الله الرحمن الرحيم مسجد کے برآمدے میں مسجد کے امام کے لیے کمرہ بنا دیں, مسجد کے اندر تو نہ بنائیں نا, اسے ہٹ کے بنائیں. بہرحال آپ کی ٹریول ایجنسی ہے اور 400,000 آپ کے سیکیورٹی میں پڑے ہوئے ہیں, لیکن وہ آپ کے ہی ہیں نا, زکات دینی ہوگی. میں نکاح کرنا چاہتا ہوں انڈین لڑکی سے اور میں پاکستانی ہوں. یہ قانونی باتیں سفارت خانے سے جا کے پوچھیں. میری بیوی بیمار ہے, اللہ شفا عطا فرمائے. 4 مہینے پہلے ریاض سے جدہ آیا, میقات کا معلوم نہیں تھا. جب فضائی میزبان سے معلوم کیا تو کہنے لگا کہ اب ہم میقات کراس کر چکے ہیں. میں نے ایئرپورٹ پر اتر کر احرام باندھا, عمرہ بھی ادا کیا. بہرحال آپ کا عمرہ تو ٹھیک ہو گیا لیکن دم پڑ گئی, چونکہ آپ میقات کراس کر کے جدہ سے آ کے آپ نے احرام باندھا ہے. میرے دوست کے پاس اولاد, اللہ جن کی بھی اولاد نہیں ان سب کو صاحب اولاد بنا اور اولاد صالح عطا فرما. فجر کے وقت سورۃ یاسین, مغرب سورۃ سجدہ, سورۃ الملک, سورۃ الواقعہ پڑھتا ہوں. پڑھتے رہیں, قرآن پڑھنے میں کیا مسئلہ پوچھ رہا ہے, جتنا پڑھو, صبح پڑھو, شام پڑھو, رات پڑھو. آدھے بازو والی قمیض سے نماز تو ہو جاتی ہے لیکن کراہت ہے. بہرحال مرد یہ ایسا لباس نہ پہنے اور عورتیں تو بالکل نہ پہنے, چونکہ ان کا تو سطر کا مسئلہ ہے. اگر سوتے ہوئے روزے کی حالت میں کسی کا خون اندر چلا گیا, انشاءاللہ روزہ نہیں ٹوٹے گا. سند حدیث کے لیے صبح کی نماز کے بعد انشاءاللہ نیچے درس ہوگا, وہیں تشریف لے آئیں تو انشاءاللہ میں دے دوں گا.